बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन का मुकाबला करने के लिए भारत ने श्रीलंका को करोड़ों डॉलर्स की बड़ी पेशकश कर दी। पाकिस्तान और चीन की सरहद तिजारत व सियाहती मकासद के लिए बंद करने का फैसला। F-16 जंगी जहाज को ड्रोन में तब्दील कर दिया गया। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुतल्लिक कौमी असम्बली का इजलास, बड़े इक़दामात का ऐलान कर दिया गया। इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने वाले दुनिया के सबसे बड़े अदारे का पाकिस्तान आने का फैसला, अब गाड़ियां पाकिस्तान में बनेंगी। सऊदी अरब की मशहूर और मारूफ एयरलाइन ने पहली मर्तबा पाकिस्तान के लिए परवाजें शुरू करने का फैसला कर लिया। सियाचिन में भारतीय फौज के एक और काफिले पर बर्फानी तोदा गिर गया, मुतअद्दिद अहलकार हलाक। भारतीय आर्मी चीफ के दिन पूरे होने के करीब नए सरबराह के लिए मोदी को 3 नाम अरसाल कर दिए गए। रूस का कुतुब शुमाली में हाइपरसोनिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खित्ते में चीन के असर रसूख का मुकाबला करने के लिए भारत ने गुज़िश्ता रोज श्रीलंका के नौ मुंतखब सदर के पहले दौराए भारत के मौका पर लाखों डॉलर्स इमदाद की पेशकश कर दी। श्रीलंकन नौ मुंतखब सदर के 12 दिन बाद ही भारत के दौरे को बहरा हिंद और इसके तस्वीराती समंदरी रास्तों पर भारत और चीन के मुसाबकती कंट्रोल के हवाले से गौर से देखा जा रहा है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। हालिया दिनों में होने वाली बर्फबारी के बाद वफाकी और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने खंजराब टाप पर पाक चीन सरहद तजारती और सियाहती मकासद के लिए बंद करने का फैसला किया है। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के एलामिया के मुताबिक पाक चीन सरहद कल से तजारती और सियाहती मकासद के लिए बंद कर दी जाएगी। सरहद खंजराब टॉप में बर्फबारी के बायस बंद की जा रही है। पाक चीन सरहद सतह समंदर से 16,000 फुट बुलंदी पर वाक़या है। बॉर्डर प्रोटोकॉल एग्रीमेंट के तहत सरहद हर साल बंद की जाती है। सरहद 4 माह बाद 1 अप्रैल को दोबारा खोली जाएगी। एलामिया के मुताबिक बंदिश के दौरान दोस्त मुल्कों के दरमियान सरकारी डाक का तबादला किया जा सकता है। पाक चीन सरहद के रास्ते अरबों रुपए मालियत की तिजारत की जाती है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। अमरीकी F-16 फाल्कन लड़ाका तैयारा जंगी मिशनों में अपनी अच्छी साख और शानदार तारीख के लिए मशहूर है। अमरीकी मैगजीन पॉपुलर मैकेनिक्स के मुताबिक अमरीकी फिजाइया आखिरी सांस तक इस पर भरोसा करती है। साल हा साल से इसमें ज़रूरी तब्दीलियां लाने के बाद अब से इसे बगैर पायलट के ड्रोन में तब्दील करने की मंजिल भी आ गई। अब ये तैयारा बगैर पायलट के ड्रोन जंगी जहाज के तौर पर भी काम कर सकता है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक अमरीकी फिजाइया ने 2010 में F-16 को QF-16 ड्रोन में तब्दील करने के लिए काम शुरू किया था। अंग्रेजी के हरूफ Q से मुराद ऐसा जंगी तैयारा जो खुदकार तरीके से जंगी मिशन अंजाम दे और इसमें पायलट के साथ जाने की जरूरत ना हो। डेविस माउंटेन बेस स्टोरेज यार्ड से रवां साल 32 जंगी तैयारों को इनमें तब्दीलियों के बाद वापस मैदान जंग में लाया गया। इनमें से बाज को ड्रोन में तब्दील किया गया। शामिल करते हैं अगली खबर। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुतालिक कानून साजी के मामले पर वफाकी हुकूमत ने आइंदा हफ्ते कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फैसला कर लिया। निजी टीवी के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास 4 दिसंबर को बुलाने के लिए समरी ऐवान सदर इरसाल कर दी गई। वजारत पार्लिमानी अमूर ने समरी इरसाल की। कौमी असम्बली इजलास में अहम अमूर पर कानून साजी होगी। अपोजिशन महंगाई और ग्रां फरोशों के खिलाफ इक़दामात समेत दीगर अवामी मसाइल उठाएगी। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुतालिक हुकूमत अपोजिशन के दरमियान आइंदा हफ्ते राब्तों का इम्कान है। सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला मिलने के बाद बाज़ाब्ता कानून साजी का अमल शुरू होगा। याद रहे कि 3 रोज तक सुप्रीम कोर्ट में जारी रहने वाली आर्मी चीफ केस की समाअत के इख्तिताम पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा समेत दीगर जजेस ने फैसला दिया था कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के लिए 6 माह के अंदर कानून साजी की जाए। 6 माह बाद कानून साजी का जायजा लेंगे।
بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ الیکٹرک وہیکل ڈیولپر اور چینی ملٹی نیشنل آرگنائزیشن BYD نے پاکستان میں گاڑیاں بنانے کا اعلان کر دیا۔ الیکٹرک گاڑیاں بنانے والے دنیا کے سب سے بڑے ادارے نے پاکستان آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق الیکٹرک وہیکل ڈیولپر اور چینی ملٹی نیشنل آرگنائزیشن BYD نے پاکستان میں گاڑیاں بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ الیکٹرک آٹو موبائل بنانے والی کمپنی اور چینی ملٹی نیشنل آرگنائزیشن BYD نے آخرکار پاکستان آنے کا فیصلہ کر لیا۔ پاکستان الیکٹرک وہیکل اینڈ پارٹس مینوفیکچررز اینڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری شوکت قریشی نے حال ہی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اس حیرت انگیز پیش رفت کا اعلان کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی آٹو کار کمپنی ٹویوٹا نے پہلی بار 7 نومبر 2019 کو الیکٹرک گاڑیاں تیار کرنے کے معاہدے پر دستخط کیے تھے اور وہ دنیا کی سب سے بڑی الیکٹرک گاڑیاں تیار کرنے والی کمپنی بن گئی تھی۔ واضح رہے کہ یہ کمپنی دنیا بھر میں 44 پلانٹس کے ساتھ 2.5 لاکھ افراد کو ملازمت فراہم کرتی ہے اور ان کی آمدن $250 ارب ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 2024 تک جاپانی کمپنیاں اپنے ماڈل تیار کر لیں گی اور پاکستان میں بھی صورتحال یقینی طور پر تبدیل ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی آٹو موبائل مارکیٹ پر زیادہ تر جاپان اور اس کے برانڈز کا غلبہ ہے۔ اس کے باوجود جاپان ابھی تک الیکٹرک ٹیکنالوجی کے متبادل کے ساتھ سامنے نہیں آیا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ خلیجی ملک کی نجی ہوا باز کمپنی سعودی گلف ایئر لائن نئے طیاروں کی خریداری کے بعد پاکستان کے لیے جلد پروازوں کا آغاز کر دے گی۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف ایئر لائن نے پہلی مرتبہ پاکستان کے لیے پروازیں شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ خلیجی ملک کی نجی ہوا باز کمپنی سعودی گلف ایئر لائن نئے طیاروں کی خریداری کے بعد پاکستان کے لیے جلد پروازوں کا آغاز کر دے گی۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہونے اور معیشت میں بھی بہتری آنے کے بعد دنیا کے متعدد ہوا باز کمپنیاں پاکستان کے لیے پروازوں کا آغاز کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ برٹش ایئر ویز سمیت مزید کچھ غیر ملکی ایئر لائنز برسوں بعد پاکستان کے لیے فلائٹ آپریشن کا دوبارہ سے آغاز کر چکی ہیں، جبکہ اب سعودی عرب کی مشہور و معروف نجی ایئر لائن نے بھی پاکستان کے لیے پروازوں کا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ سعودی نجی ایئر لائن جلد پاکستان کے لیے پروازوں کا آغاز کرے گی۔ سعودی گلف ایئر اس وقت اپ گریڈیشن کے مرحلے سے گزر رہی ہے۔ جلد سعودی گلف ایئر لائن اپنے فلیٹ میں نئے مسافر طیارے شامل کرے گی۔ نئے مسافر طیاروں کی شمولیت کے بعد سعودی گلف ایئر لائن جلد ہی پاکستان کے لیے پروازوں کا آغاز کرے گی۔ سعودی ایئر لائن پاکستان میں مذہبی سیاحت کو فروغ کے لیے کردار ادا کرنا چاہتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے سیاچن میں بھارتی فوج کے قافلے پر برفانی تودہ گر گیا، جس کے نتیجے میں 2 اہلکار ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق شمالی سیاچن گلیشیئر کے علاقے میں 18,000 فٹ کی بلندی پر بھارتی فوج کا قافلہ معمول کی گشت پر تھا۔ اس دوران اچانک بھارتی تودہ گر گیا، جس کے نتیجے میں بھارتی فوج کی گاڑی ملبے تلے دب گئی اور 2 اہلکار ہلاک ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچیں اور برف میں دبے اہلکاروں کو باہر نکال کر طبی امداد فراہم کی۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ بھارت میں بھی وزیر اعظم نریندر مودی جلد فوجی سربراہ اور 4 اسٹار چیف آف ڈیفنس اسٹاف مقرر کریں گے۔ نریندر مودی کو نئے فوجی سربراہ کے لیے 3 نام بھجوا دیے گئے ہیں۔ جنرل بپن راوت 31 دسمبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں اور نئے آرمی چیف کا نام کا اعلان جنرل بپن راوت کی ریٹائرمنٹ سے 2 ہفتے قبل کیا جانا ضروری ہے۔ اس سے قبل مودی حکومت نے جنرل بپن راوت کو 2 سال کے لیے بھارت کا پہلا چیف آف ڈیفنس اسٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ خیال رہے کہ چیف آف ڈیفنس اسٹاف کا عہدہ پہلی بار بھارتی فوج میں متعارف کروایا گیا تھا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی ہدایت پر محکمہ دفاع میں بنائی گئی اس نئی پوسٹ پر جنرل بپن راوت کی تعیناتی 4 اسٹار پوزیشن کی ہوگی اور وہ بھارتی فوج کو جدید ترین بنانے کے لیے اہم کردار ادا کریں گے۔ ذرائع کے مطابق بھارتی کیبنٹ کمیٹی برائے سیکیورٹی کو چیف آف ڈیفنس اسٹاف کی ذمہ داریوں کو تعین کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی اور آخری خبر کی جانب۔ چین کی فوج بھی قطب شمالی میں گھسنے کے لیے سائنسی تجربات کر رہی ہے۔ ڈنمارک انٹیلیجنس کا انتباہ۔ روس نے MiG 31 کے لڑاکا جیٹ کے ذریعے طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہائپر سونک میزائل کنجال کا آرکٹک میں اسی ماہ تجربہ کیا ہے۔
روس کی خبر رساں ایجنسی نے 2 عسکری ذرائع کے حوالے سے اس تجربے کی اطلاع دی، جبکہ یہ بھی بتایا کہ ڈنمارک کی انٹیلیجنس سروس نے کرۂ ارض کے منجمد شمالی میں جغرافیائی سیاسی مخاصمت میں شدت پر خبردار کیا اور کہا کہ چین کی فوج بھی قطب شمالی آرکٹیکٹ میں گھسنے کے لیے سائنسی تجربات کر رہی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ روس نے سپر سونک میزائل کا تجربہ نومبر کے وسط میں کیا تھا، تاہم خبر رساں ایجنسی نے اس تجربے کی مزید تفصیل نہیں بتائی۔ جی تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں اور اپڈیٹس لے کر آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔